खुदावन यीशु मसीह के बाबरकत नाम में मेरी तरफ से आप सबको बहुत बहुत सलाम। मुकाशफा की तफसीर के साथ मैं हूँ पास्टर पत्र सदीक आपकी खिदमत में। तो नाज़रीन, हम अपने जामे मज़मून यानी मसीही इल्मुल आखिरत के ताल्लुक़ से सीख रहे हैं, जिसे टेक्निकली क्रिश्चियन एस्कटोलॉजी कहा जाता है। और बाइबल मुक़द्दस में बहुत सारे ऐसे अबवाब, आयात, हवालाजात मौजूद हैं और कुछ कुतुब भी जो हैं वो इल्मुल आखिरत के ताल्लुक़ से लिखी गई। लेकिन हमने जो है सबसे पहले मुकाशफा की किताब को मुंतखब किया ताकि हम ज़माना आखिरत के ताल्लुक़ से सीखें। तो नाज़रीन, आपको याद होगा कि हमने सबका अपने पैगामात में जो है बिलतफ़सील ये बात सीखी कलाम पाक में से। मुकाशफा की किताब का टाइटल और इसके मुसन्नफ़ के बारे में सीखा, इसका अंदाज़े तहरीर ऐसा ही क्यों है, और जिस हमने सीखा कि इसे मुकाशफाती अदब कहा जाता है, जिसमें इशारों, इस्तारों और तशबीहात से जो है अपना पैगाम जो है वो कायरीन तक पहुंचाया जाता है। तो नाज़रीन, सबका जो हमने पैगाम सुने, अगर आपने तफसील के साथ सारे पैगामात सुने हुए हैं और आप मुसलसल जो है मुकाशफा की तफसीर जो है सुनते हैं, देखते हैं और बरकत पा रहे हैं, तो फिर आपको याद होगा कि हमने यीशु मसीह की आमद के ताल्लुक़ से काफ़ी कुछ सीखा था। और हमने जो है खुदा के कलाम में से मुकाशफा की किताब उसके पहले बाब की 7वीं आयत से पढ़ा था और जाना था। तो फिर मैं आपके लिए पढ़ना चाहता हूँ मुकाशफा की किताब उसका पहला बाब और उसकी 7वीं आयत मुकद्दसा। इस जगह पर यूँ मरकूम है, देखो वो बादलों के साथ आने वाला है और हर एक आँख उसे देखेगी, और जिन्होंने उसे छेदा था वो भी उसे देखेंगे, और ज़मीन पर के सब कबीले उसके सबब से छाती पीटेंगे। बेशक, आमीन। खुदा के कलाम का पढ़ा जाना हमारी बरकत का बायस हो। आइए दुआ मांगे। कादिर मुतलक खुदा, ये तौफीक अता फरमा कि रूह कुदस की रहनुमाई में मैं तेरे पाक कलाम को बयान कर सकूं, और तमाम सामीन नाजरीन को तेरे पाक हाथों में देता हूँ। जब इस कलाम को सुने तो समझें और समझ कर अमल करें और बरकत पाएं, मसीह खुदाम के वसीले से, आमीन। तो नाज़रीन, हमने मसीह की आमद के ताल्लुक़ से सीख लिया, और फिर आपको याद होगा कि इसे जो पहला पैगाम था उसमें मैंने तज़किरा किया था 7 साला बड़ी मुसीबतों का, और मैंने साथ साथ ये भी बताया था कि चूँकि बहुत सारी ऐसी थ्योरीज़ हैं, नज़रियात हैं, तालीमात हैं जो काफ़ी मुश्किल होती हैं और कभी कभी हमारे लिए वो अजनबी भी होती हैं, क्योंकि हमारे चर्चेस के पुलपट से, हमारी कन्वेंशंस में, हमारे क्रूसेड्स में, हमारे सेमिनार्स में उन नज़रियात या तालीमात के ताल्लुक़ से बहुत कम बताया और सिखाया जाता है। इसलिए जब वो नज़रियात या ख़यालात हमारी समाज में पढ़ते हैं तो कभी कभी हमें अजनबी से मालूम होते हैं। तो मैं समझता हूँ कि वो बातें कुछ मुश्किल हैं, और मैं समझता हूँ कि फिलफोर हमारी समझ में नहीं आ सकती, लेकिन हम बार बार सुने, समझें तो मैं ये उम्मीद करता हूँ कि बहुत कुछ हम जो हैं वो जान पाएंगे। तो नाज़रीन, आपको याद होगा मैंने बताया था कि 7 साला बड़ी मुसीबत की जब आवाज़ हमारे कानों में पड़ती है तो हमें अजनबी सी मालूम होती है। और मैंने पिछले पैगाम में कोई 3 से 4 हवालाजात भी जो है वो पढ़े थे, मत्ती की इंजील में से, फिर यिर्मयाह की किताब में से, फिर डैनियल की किताब में से, और फिर मुकाशफा की किताब में से। और ये तमाम हवालाजात मुतफ़िका तौर पर 7 साला बड़ी मुसीबत की तरफ इशारा करते हैं। और मैंने ये भी बताने की कोशिश की थी कि 7 साल का जो कॉन्सेप्ट है या थ्योरी हमने कहाँ से ली है, वो डैनियल की किताब के 9वें बाब की 24वीं आयत से लेकर 27वीं आयत तक डैनियल को यीशु मसीह से 430 वर्ष पहले जो रोया मिली उसमें 70 हफ्तों का तज़किरा किया गया। खुदा ने डैनियल नबी से कहा कि तेरी कौम के लिए 70 हफ्तों का एक मंसूबा तुझे दिया जा रहा है। तो उलमा के मुताबिक 69 हफ्ते खुदा यीशु मसीह की सलीब पे पूरे हो गए,
اور ایک ہفتہ ابھی باقی ہے. تو ناظرین یہ جاننا بھی ہمارے لیے ضروری ہوگا کہ بائبل مقدس کی ایک اپنی لینگویج ہے, کچھ اپنے کوڈ ہیں. جیسے سال کے تعلق سے ہم پڑھتے ہیں کہ ہمارا 1000 سال خدا کا ایک دن ہے. تو اس طرح کی جو ٹرمینالوجی ہے, اصطلاحات جو ہیں, وہ بائبل مقدس میں کافی استعمال ہوئی ہیں. تو یہاں پہ ایک ہفتہ جو ہے یہ 7 سال پر مشتمل ہے. تو یہیں سے علماء اسے 7 سالہ بڑی مصیبت کہتے ہیں. اور یسوع مسیح نے متی کی انجیل کے 24ویں باب کی 21ویں آیت میں بڑی مصیبت لفظ استعمال کیا. اور پھر مکاشفہ کی کتاب کے 7ویں باب کی 14ویں آیت میں لکھا ہے یہ بڑی مصیبت سے نکل کر آئے ہیں. یرمیہ کی کتاب کے 30ویں باب کی 7ویں آیت میں لکھا ہے وہ مصیبت کا وقت ہے اور وہ دن بڑا ہے. تو اسی سے جو ہے بڑی مصیبت کا جو ہے وہ نظریہ لیا گیا. تو اگر آپ نے پہلا پیغام سنا ہوا تو آپ کو یاد ہوگا میں نے کوشش کی تھی بتا سکوں کہ مصیبت کیا ہے. تو بالتفصیل ہم سیکھیں گے خدا کے فضل سے, لیکن اس کا خلاصہ میں بیان کر دینا چاہتا ہوں. مکاشفہ کی کتاب کے 6 باب کے اندر ہمیں 7 مہروں کا تذکرہ ملتا ہے. پھر آگے چل کر 7 نرسنگے ہمیں دکھائی دیتے ہیں, پھر 7 پیالے دکھائی دیتے ہیں. جب جب یہ مہریں کھلتی ہیں, جب جب یہ نرسنگے پھونکے جاتے ہیں, پیالے انڈیلے جاتے ہیں, تو مافوق الفطرت آفات آتی ہیں. زمین ہل جاتی ہے, آسمان ہل جاتے ہیں, ستارے ٹوٹتے ہیں, اور یہ بڑی آفات آتی ہیں. اور انسانی زندگی درد اور کرم میں دکھائی دیتی ہے, جیسے پانی کا خون بن جانا, پھوڑے نکلنا, من من کے اولے برسنا, اور بلا کی گرمی پڑنا کہ پودوں کا جھلس جانا, انسانوں کا جھلس جانا, ٹڈیاں نکل پڑنا, ان کا ڈنگ مارنا. تو یہ حقیقی مصائب ہیں, حقیقی دکھ ہیں, حقیقی درد ہیں. تو یہ وہ مصیبت ہے جسے 7 سالہ بڑی مصیبت کہا جاتا ہے. یعنی اس بڑی مصیبت کا جو دورانیہ ہے وہ 7 سال ہوگا. تو ناظرین پھر ہم نے ایک سوال یہ اٹھایا تھا کہ کیا کلیسیا ان 7 سالہ مصیبتوں میں سے گزرے گی؟ تو میں نے بتایا تھا, اگر آپ کو یاد آ جائے, کہ اس تعلق سے مختلف قسم کے نظریات پائے جاتے ہیں. اور یوں کم از کم 3 ایسی تھیوریز ہیں, 3 ایسے بڑے خیالات ہیں جو اس تعلق سے پائے جاتے ہیں. ان میں سے پہلا جو خیال یہ ہے کہ کلیسیا 7 سالہ مصیبتوں سے پہلے اٹھائی جائے گی, جسے ٹیکنیکلی پری ٹریبولیشن چرچ ریپچر تھیوری کہا جاتا ہے. اور دوسرا خیال یہ ہے کہ کلیسیا 7 سالہ مصیبتوں کے دوران اٹھائی جائے گی, جسے مڈ ٹریبولیشن چرچ ریپچر تھیوری کہا جاتا ہے. اور تیسرا خیال یہ ہے کہ کلیسیا 7 سالہ مصیبتوں کے بعد اٹھائی جائے گی, جسے پوسٹ ٹریبولیشن چرچ ریپچر تھیوری کہا جاتا ہے. تو ناظرین یہ 3 بڑے خیالات پائے جاتے ہیں. چونکہ 3 خیالات کے لیے جو ہے کوئی نہ کوئی حوالہ اسے سپورٹ کرتا ہے, تو ہم کسی کو بھی غلط نہیں کہہ سکتے. لیکن بائبل مقدس خصوصاً نئے عہد نامہ کی جو مساوی تعلیمات ہیں, جس خیال کی طرف زیادہ حوالہ جات کا جھکاؤ ہے, ہم اسی کو جانیں گے کہ وہ جو ہے وہ کنفرم ہے اور بائبل مقدس اس سے زیادہ سپورٹ کر رہی ہے. تو میں یہاں ترتیب تھوڑی سی بدل کر بیان کروں گا, جیسا کہ آپ نے پہلے بھی سنا اور میں نے بیان کیا تھا کہ کلیسیا 7 سالہ مصیبتوں کے بعد اٹھائی جائے گی. تو ناظرین ہم نے سیکھا تھا کس خیال کی جو سپورٹ کرنے کے لیے حوالہ جات لیے گئے ہیں, ان میں متی کی انجیل اس کا 24واں باب ہے, جس کا میں خلاصہ سے بیان کر دینا چاہتا ہوں چونکہ میں نے تفصیل میں سارا حوالہ پڑھا تھا. وہاں پہ یسوع مسیح نے تذکرہ کیا کہ فوراً ان دنوں کی مصیبت کے بعد سورج تاریک ہو جائے گا, چاند اپنی روشنی نہ دے گا, ستارے آسمان سے گریں گے, آسمان کی قوتیں ہلائی جائیں گی. یہ وہی آفات ہیں, یہ وہی بلائیں ہیں, یہ وہی مصیبتیں ہیں. اس وقت لوگ ابن آدم کو بڑے جلال اور قدرت کے ساتھ آسمان کے بادلوں پر آتا دیکھیں گے. اور وہ بھی لکھا ہے کہ وہ اپنے فرشتوں کو بھیجے گا اور وہ برگزیدہ کو زمین کی انتہا سے اکٹھا کریں گے. تو ہم نے اعتراف کیا تھا کہ اس حوالے کی روشنی میں تو بالکل یہی معلوم ہوتا ہے کہ کلیسیا
7 سالہ مصیبتوں کے بعد اٹھائی جائے گی۔ لیکن ناظرین، میں نے یہ بھی بتایا تھا کہ متی کی انجیل کا جو اسلوب تحریر ہے، یعنی اس کے جو قائرین ہیں، متی نے خصوصاً یہ جو انجیل ہے یہودیوں کے لیے لکھی۔ مطلب یہ نہیں ہوتا کہ اس میں دوسروں کے لیے بالکل پیغام نہیں ہے، لیکن ہر کتاب کا کچھ ایک خاص نقطہ ہوتا لکھنے کا۔ چونکہ اب متی کی انجیل کا جب اس کا بیانیہ پڑھتے ہیں تو اس کے اندر یہودی سبتوں کا بڑا تذکرہ پایا جاتا ہے، یہودی عیدوں کا تذکرہ پایا جاتا ہے، یہودی رسومات کا تذکرہ پایا جاتا ہے۔ پھر اس میں جو شجرہ نسب ہے، اس میں اب دیکھیے کہ وہ مریم یوسف سے لے کر اوپر کو جاتے ہیں تو ابراہم سے جا ملتا ہے۔ اور پھر متی کی انجیل کے 13ویں باب کے اندر جو ہمیں تمثیلات ملتی ہیں خدا مسیح نے دی ہیں، جس میں کڑوے دانے ہیں، صحیح دانے ہیں، پھر مچھلی ہیں، پھر فرشتوں کا نکلنا اور وہ سارا کچھ اکٹھا کرنا راست بازوں کو، تو یہ سارے جو اشارے ہیں یہ ناظرین یہودیوں کی طرف ہیں۔ اور اس باب میں بھی جو یسوع کی آمد کے تعلق سے بہت نمایاں باب ہے بائبل مقدس میں، متی کی انجیل کا 24واں باب، اس میں بھی وہ یہودیوں کے اس طبقے سے مخاطب ہے جو یسوع مسیح کی دوسری آمد میں دنیا میں موجود ہوں گے اور 7 سالہ مصیبتوں سے گزر جائیں گے۔ کیونکہ یہ خیال پایا جاتا ہے کہ یہودی جو ہیں جب وہ مصیبتوں سے گزریں گے تب وہ یسوع مسیح کو پہچان لیں گے، اپنے نجات دہندہ یسوع مسیح کو جان کر، پہچان کر، ایمان لا کر، بپتسمہ لے کر مسیحی ہو جائیں گے۔ اور مکاشفہ کی کتاب کے 14ویں باب کے مطابق یہ 1,44,000 راست باز یہودی ہوں گے جو اس دوران منادی کریں گے۔ تو یوں میں بتا رہا تھا کہ یہودی لوگ جو یسوع مسیح کی آمد پر جب 7 سال گزر جائیں گے تو مسیح کے ساتھ اٹھائے جائیں گے۔ تو یہ کیسے میں بتا سکتا ہوں یا کہاں سے ہم یہ ساری باتیں جان سکتے ہیں؟ ناظرین، لوکا کی انجیل جس کے لیے علماء اس بات پر متفق ہیں کہ یہ غیر اقوام کے لیے ہے۔ اگر آپ لوکا کی انجیل کا مطالعہ کریں تو اس میں یہودی رسومات کا بہت کم تذکرہ ہے، سبتوں کا بہت کم تذکرہ ہے۔ پھر لوکا کا جو نسب نامہ ہے وہ آدم سے جا ملتا ہے، یعنی لوکا کی جو تحریر ہے وہ تمام اقوام کے لیے ہے، غیر اقوام کے لیے ہے۔ تو وہیں سے ہمیں ایک بڑا کلو ملتا ہے۔ لوکا کی انجیل کے 21ویں باب کے اندر آپ پڑھ سکتے ہیں، لکھا ہوا ہے، دعا کرتے رہو اور جاگتے رہو تاکہ تمہیں ان ہونے والی باتوں سے بچنے اور ابن آدم کے حضور میں کھڑے ہونے کا حق یعنی مقدور حاصل ہو۔ پورا باب اب پڑھے، میں آپ کو ریفر کر رہا ہوں۔ اس میں وہ سورج کا تاریک ہونا اور وہ چاند ستاروں کا ٹوٹنا، وہ بلائیں اور آفتوں کا سارا تذکرہ پایا جاتا ہے۔ تو آخر میں لوکا کا پیغام ہے کہ ان باتوں سے بچنے۔ تو ناظرین، چونکہ کلیسیا کا جو موجودہ دنیا کے اندر اجتماع ہے یا عالمگیر کلیسیا ہے، ان کا کلوہم جو تعلق ہے وہ غیر اقوام کے ساتھ ہے، اور لوکا کی انجیل جو ہے وہ غیر اقوام ہی کے لیے لکھی گئی۔ تو وہاں سے ان ساری باتوں سے بچنے کا جو ہے وہ تذکرہ کیا گیا ہے۔ تو پھر دوسری بات یہ بھی بتاتا چلوں کہ اگر 7 سالہ مصیبتوں کے بعد ہی کلیسیا کو اٹھائے جانا ہے تو پھر ان سارے حوالہ جات کے لیے ہم کیا کریں جہاں پہ ہمیں جاگتے رہنے کا جو ہے وہ جہاں ہمیں جاگتے رہنے کی تعلیم دی گئی ہے، بیدار رہنے کی تعلیم دی گئی ہے، ہوشیار رہنے کی تعلیم دی گئی ہے، اور پھر کیوں بار بار بہت سارے ایسے حوالہ جات جو ہیں وہ دیے گئے جہاں پہ ہمیں مسیح کی راہ دیکھنے کا جو ہے وہ تذکرہ ملتا ہے یا تلقین کی جاتی ہے۔ کیونکہ اگر 7 سالہ مصیبتوں کے بعد کلیسیا کو جو ہے وہ آسمان پہ اٹھایا جانا ہے تو پھر کلیسیا کو مخالف مسیح کا انتظار کرنا ہے، اینٹی کرائسٹ کو دیکھنا ہے، ہیکل کے تعمیر ہونے کا اسے انتظار کرنا ہے، یہودیوں کی مصیبت کا انتظار کرنا ہے۔ تو ناظرین، اس لیے ان باتوں کی بنا پہ یہ جو تھیوری ہے کہ کلیسیا 7 سالہ مصیبتوں کے بعد اٹھائی جائے گی، یہ نئے اہنامہ کی تعلیم پہ پوری نہیں اترتی۔ اور اس طرح دوسرا خیال، چونکہ ہم الٹی ترتیب یہاں پہ میں نے آپ کو بتائی ہے کہ کلیسیا 7 سالہ مصیبتوں کے دوران اٹھائی جائے گی، تو اس کی جو بنیاد ہے وہ
दूसरा ग्रंथियों और उसके 15 बाब की 50वीं से 51 आयत तक इसका तज़किरा मिलता है। जिन लोगों का ख्याल है कि कलीसिया जो है वो 7 साला मुसीबतों के दौरान उठाई जाएगी, उन्होंने इसके लिए जो है ये हवाला रेफ़र किया है, और मैं चाहता हूँ कि हम उसे पढ़ लें ताकि जो है कोई गलत फहमी हमें ना रहे। करंथियों के नाम पौलुस रसूल का पहला ख़त, उसका 15वां बाब और उसकी 50 से 51 आयत तक मैं पढ़ूंगा। ऐ भाइयों, मेरा मतलब यह है कि गोश्त और खून खुदा की बादशाही के वारिस नहीं हो सकते और नाफना बका की वारिस हो सकती है। देखो, मैं तुमसे भेद की बात कहता हूँ, हम सब तो नहीं सोएंगे मगर बदल जाएंगे। ये एक दम में, एक पल में, पिछला नरसिंगा फूंकते ही होगा, क्योंकि नरसिंगा फूंका जाएगा और मुर्दे गैर फानी हालत में उठेंगे और हम बदल जाएंगे। तो नाज़रीन, जिन लोगों का ये ख्याल है कि कलीसिया 7 साला मुसीबतों के दौरान उठाई जाएगी, वो उसके लिए मुकाशफा 11वें बाब का जो है रेफरेंस देते हैं। मैं वो भी पढ़ता हूँ ताकि हम इस पर जो है बाद में गौर कर सकें। मुकाशफा 11वां बाब और उसकी 15वीं आयत में आपके लिए पढ़ूंगा। लिखा है, जब 7वें फरिश्ते ने नरसिंगा फूंका तो आसमान पर बड़ी आवाज़ें इस मजमून की पैदा हुई कि दुनिया की बादशाही हमारे खुदावन और उसके मसीह की हो गई और वो अब्दुल अबाद बादशाही करेगा। तो नाज़रीन, जिन लोगों का ये ख्याल है कि कलीसिया 7 साला मुसीबतों के दौरान उठाई जाएगी, उनका कहना है कि करंथियों की कलीसिया के नाम जब पौलुस ने खत लिखा और वहाँ पे जिस नरसिंगे का वो तज़किरा करता है, वो मुकाशफा की किताब के 7वां नरसिंगे के साथ जो है वो मैच करता है। यानी पौलुस ने जिस आखिरी नरसिंगे का तज़किरा किया वो हकीकतन मुकाशफा 11वें बाब का 7वां नरसिंगा है। तो बताता चलूँ कि करंथियों के नाम जो पौलुस ने ख़त लिखा और वहाँ पे कलीसिया के दफातन गायब हो जाने का और गलबन रैप्चर का तज़किरा किया, और वहाँ पे पौलुस ने जिस नरसिंगे का तज़किरा किया है, याद रखें वो नरसिंगा कलीसिया के लिए बजाया जा रहा है। और यहाँ पे जो 7वां नरसिंगा है ये बेदीनों के लिए है, नारास्तों के लिए है, नापाकों के लिए है। फिर अब बगौर अगर मुकाशफा किताब का मुताला करें तो 7वां नरसिंगा जो है वो 7 साला मुसीबतों का दरमियानी हिस्सा बयान नहीं कर रहा, बल्कि मुसीबतें अपने अरूज को पहुंच रही हैं। तो इसलिए ये ख्याल भी जो है वो पूरी तरह से जो है वो इस सच्चाई पे पूरा नहीं उतरता कि कलीसिया 7 साला मुसीबतों के दौरान उठाई जाएगी। और फिर वही मैं दोबारा बात दोहराऊंगा कि अगर कलीसिया ने 7 साला मुसीबतों के दौरान उठाया जाना है तो हमारा फिर तैयार रहना और फिर हमें बेदार रहना, फिर उसका इंतज़ार करना, फिर ये सारी बातें जो हैं सच्चाई पे पूरी नहीं उतरती। फिर तो हमें मालूम होगा कि वो कब आएगा। यानी अगर 7 साला मुसीबतों के दौरान हमें उठाया जाना है तो फिर तो साफ पता चल जाएगा कि यीशु मसीह आने वाला है। तो फिर हमें किसी भी वक्त तैयार रहने और सर उठाकर यीशु मसीह को देखने का कोई भी सवाल पैदा नहीं होता। तो नाज़रीन, अब हमारे पास एक ख्याल और बचा है, वो ये है कि कलीसिया 7 साला मुसीबतों से पहले उठाई जाएगी। तो जैसा मैंने पहले लूका की अंजील में से आपको हवाला दिया, फिर मैं दोहराना चाहता हूँ। लूका की अंजील उसका 21वां बाब और उसकी गलबन 36वीं आयत में लिखा हुआ है, जागते रहो, बेदार रहो, दुआ करो ताकि तुम्हें इन सारी होने वाली बातों से बचने और इब्ने आदम के हजूर खड़े होने का मकदूर हासिल हो। और खतूत के अंदर पौलुस ने बारहा जिक्र किया कि हम गज़ब के नहीं बुलाए गए, और गज़ब से मुराद यहाँ पे जो रसूल की है वो उसका इशारा जो है वो 7 साला मुसीबतों की तरफ है। जब हम मुकाशफा की किताब पढ़ते हैं तो वहाँ पे फिलदेल्फिया की कलीसिया से तज़किरा किया गया है कि मैं तुझे उस बड़ी मुसीबत से बचाऊंगा, तुझे बड़ा तोहफ़ दूंगा। तो नाज़रीन, अगर आप बारीक बीनी के साथ खुदा के कलाम का मुताला करते हैं तो एक नहीं सैकड़ों हवालाजात पाए जाते हैं जिनसे हमें मालूम होता है कि खुदा यीशु मसीह कलीसिया को जो है इन 7 साला मुसीबतों से पहले उठा कर ले जाएगा। जैसे मैंने
آپ کو پہلے یہ بات بتائی کہ جن حوالہ جات میں مصیبت کے بعد کلیسیا کے اٹھائے جانے کا تذکرہ ہے، وہاں فرشتوں کا تذکرہ کیا گیا کہ وہ انہیں اکٹھا کریں گے، جبکہ کلیسیا کے دفاتن غائب ہونے اور اچانک اٹھائے جانے کے لیے ہمیں جو اصطلاحات ملتی ہیں یا جو حوالہ جات ملتے ہیں، ان میں فرشتوں کے اکٹھے ہونے کا تذکرہ نہیں ملتا۔ مثال کے طور پر پہلا تسالونیکیوں اس کے 4 باب کی 17ویں آیت میں پولس کہتا ہے کہ نرسنگا پھونکا جائے گا اور ہم ہوا میں مسیح کا استقبال کریں گے۔ تو یہاں پہ فرشتے جو ہیں وہ کلیسیا کو اٹھاتے ہوئے دکھائی نہیں دیتے، جبکہ متی کی انجیل کے 13 باب کے اندر فرشتے جو ہیں وہ خدا کی عدالت کے اعلیٰ کار ہیں، فرشتے جو ہیں مقدسین کو اکٹھا کر رہے ہیں۔ تو یہاں پہ کلیسیا کے جو افراد ہیں وہ زندہ ہوتے ہیں، اور کرنتھیوں کے مطابق ہم بدل جائیں گے، ہم ٹرانسفارم ہو جائیں گے۔ یہ ایک مسٹری ہوگی، یہ ایک پر اسرار سا واقعہ ہوگا اور ہم بدل جائیں گے۔ تو یہاں پہ مجھے فرشتوں کی مداخلت نہیں دکھائی دے رہی۔ تو بے شک یہ اسی طرف اشارہ ہے کہ جب ہم بدل جائیں گے، ٹرانسفارم ہو جائیں گے اور کلیسیا جو ہے ہوا میں مسیح کا استقبال کرے گی۔ تو ناظرین، یہ سارا کچھ جو ہے یہ 7 سالہ مصیبتوں سے پہلے جو ہے وہ وجود میں آئے گا۔ ہم مانتے ہیں کہ کچھ لوگوں نے یہ تصور کیا یا خیال کیا کہ یہ چونکہ ایک سہل پسند سی تھیوری دکھائی دیتی ہے، اس میں بچت دکھائی دیتی ہے، اس میں سیلف پروٹیکشن کی تھیوری پائی جاتی ہے، لیکن ایسی بات نہیں ہے۔ اگر آپ تاریخ کے صفحات اٹھا کر دیکھیں تو پچھلے 2000 سال سے کلیسیا بہت بڑے مصائب میں سے گزر رہی ہے۔ اگر میرے یا آپ کے تجربے میں ایسی بات نہیں آئی تو یہ حقیقت نہیں ہے۔ ایک سروے کے مطابق سالانہ 36,000 لوگ جو ہیں یسوع کی خاطر شہید ہوتے ہیں۔ کلیسیا اول کو آپ دیکھیں تو نہ جانے کتنے لوگ شہید ہوئے، اور آج بھی دنیا کے بہت سارے ایسے حصے ہیں جہاں پہ راست باز اپنے ایمان کے سبب سے دکھ اٹھا رہے ہیں۔ اگر میں نے یا آپ نے دکھ نہیں اٹھایا تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ کلیسیا کبھی دکھوں سے گزری نہیں ہے۔ تو اس لیے 3 ان تھیوریز کو جو ہم نے دیکھا ہے خدا کے کلام میں سے، تو جو زیادہ ہمیں بائبل مقدس کا جھکاؤ دکھائی دیتا ہے، نئے انامے کی تعلیمات دکھائی دیتی ہے، اور رسول جس کی طرف زیادہ انڈیکیشن دیتے ہیں اور جو پرزور دلائل ہمیں دکھائی دیتی ہیں وہ یہی ہیں کہ کلیسیا 7 سالہ مصیبتوں سے پہلے آسمان پر اٹھائی جائے گی۔ اس لیے اس کے ساتھ ساتھ انتباہ بھی ہے۔ میں نے تذکرہ کیا تھا جب میں نے آمد ثانی کے تعلق سے بتایا کہ کم از کم 350 حوالہ جات ہیں جو یسوع مسیح کی آمد کا تذکرہ کرتے ہیں۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ انتباہ یہ پایا جاتا ہے، مکاشفہ کی کتاب کے اندر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بار بار یہ لفظ آپ کو ملے گا، دیکھ میں جل دینے والا ہوں، جاگتا رہے، بیدار رہے، ہوشیار رہے۔ تو ایسا کیوں کہا گیا ہے کہ وہ دفتر آئے گا؟ ٹیکنیکلی اس کے لیے جو لفظ ہے وہ ریپچر استعمال کیا جاتا ہے۔ کچھ لوگوں نے یہ توجیہ پیش کی، جی یہ جو لفظ ہے یہ جدید ہے اور یہ جو ہے 18ویں صدی میں جو ہے اڈاپٹ کیا گیا، اس سے پہلے اس کا کوئی تذکرہ نہیں ہے۔ تو یاد رکھیے کہ پہلی 1-2 صدیاں کلیسیا جو ہے وہ منادی کرتی رہی۔ یوحنا جو اس کا لکھاری ہے وہ آخری رسول تھا تمام رسولوں میں سے۔ ایک طرح سے کلیسیا ہائی جیک ہوگی، ایسے عقائد بدعات کلیسیا میں آگوشی، اور غالباً 3 صدی سے لے کر کچھ 16ویں صدی تک کلیسیا کی جو تعلیمات ان میں بڑا بگاڑ آیا۔ پھر مصالح دین نے عشر نو کلیسیا کو سٹینڈ کیا، تو اس دوران کلیسیا اپنی تعلیمات کو سمیٹتی سنبھالتی رہی، اور تھیوری جو ہے وہ کسی کی کریشن نہیں ہے۔ تو ناظرین، کلیسیا کس طرح جو ہے وہ پہلے اٹھائی جائے گی؟ جیسے میں نے ابھی تذکرہ کیا کہ پہلا تسالونیکیوں اس کے 4 باب کی 17ویں آیت میں پولس تذکرہ کرتا ہے کہ نرسنگا پھونکا جائے گا اور ہم ہوا میں مسیح کا استقبال کریں گے۔ تو یہاں پہ جو تبدیلی کا تذکرہ ہے وہاں پہ لفظ یونانی زبان میں لفظ ہرپازو استعمال ہوا ہے، اور دوسرا لفظ جو ہم نے لاطینی سے لیا وہی سے لفظ ریپچر جو ہے وہ لیا گیا ہے، جس کا مطلب ہے
दफ्तन छीन कर ले जाना या कुव्वत के बाल बूते पे किसी को उठा लेना, तो इसका जो पूरा कॉन्सेप्ट है, जो थ्योरी पाई जाती है, वो दफ्तन किसी को उठा कर ले जाना, छीन लेना। तो ये मुख्तलिफ जो इंग्लिश तराजम है वहाँ पे रैप्चर के लिए जो अल्फाज मिलते हैं उनमें यही तासर पाया जाता है कि किसी एक रोज़ खुदावंद यीशु मसीह दफ्तन आएंगे और कलीसिया को उठा कर ले जाएंगे और हम सारे गायब हो जाएंगे। तो यूँ हमें ये भी क्लू मिलता है कि यीशु मसीह की आमद सानी के दो बड़े फेज़ हैं, यानी दो बड़े उसके ख्यालात हैं। एक में वो पोशीदा तौर पर आएंगे, यानी उसमें लोग उन्हें ज़ाहिर नहीं देख सकेंगे, और दूसरे में हर एक आँख उन्हें देखेगी। और ये जो पोशीदा तौर पर आएंगे, इसके लिए जो हम रैप्चर लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं कि यीशु मसीह जो है वो बादलों में ठहर जाएंगे और दुनिया के लोग उन्हें नहीं देख पाएंगे, लेकिन कलीसिया के अफराद जहाँ भी होंगे, जिस हाल में भी होंगे, वो दफातन दुनिया से गायब हो जाएंगे। यानी वो रोज़ अजीम रोज़ है, वो दिन अजीम दिन है जब मैं और आप जहाँ भी होंगे दफातन गायब हो जाएंगे, अपने काम से, काज से, दफ्तर से, स्कूल से और सफ़र से, मुल्क मिलत से, जहाँ भी रासबाज होंगे पूरी दुनिया से वो दफातन गायब हो जाएंगे। यानी खुदावंद यीशु मसीह उन्हें अपने साथ बादलों पर उठा लेंगे। तो नाज़रीन, यीशु मसीह की आमद के ताल्लुक से जैसे मैंने बताया कि किसी को कोई इतराज़ नहीं और ना किसी को होना चाहिए, लेकिन यीशु मसीह की आमद के ताल्लुक से कुछ जो है स्टेजेस पाई जाती हैं। यानी जैसा हमने सीखा 7 साल मुसीबतों के ताल्लुक से सीखा, तो हमने बहुत सारे हवालाजात की रोशनी में ये जाना और तस्लीम किया और माना कि ये कलीसिया जो है वो 7 साल मुसीबतों से पहले उठाई जाएगी। और फिर हमने सीखा कि इसके लिए जो टेक्निकल लफ्ज़ रैप्चर इस्तेमाल होता है, जिसका आसान सा तर्जुमा है कि दफातन गायब हो जाना, यानी यीशु मसीह अपनी कुव्वत के बालबूते पे हमें दुनिया से उठा कर ले जाएगा और हम आनन फानन जो है वो गायब होना शुरू हो जाएंगे। जहाँ भी कोई शख्स होगा वहीं से वो उठाया जाएगा। और आखिर में ये याद रखिए कि सिर्फ वही लोग उठाए जाएंगे जो निजात याफ्ता हैं, जो यीशु मसीह पर ईमान लाकर उसके साथ चलते हैं, जीते हैं, रहते हैं। जब यीशु मसीह आसमान के बादलों पर आएंगे तो वो दफातन गायब हो जाएंगे और हवा में मसीह का इस्तेकबाल करेंगे। इस पैगाम के वसीले से, इस लेक्चर के वसीले से खुदावंद आपको बरकत दे। ये सब कुछ जानने के लिए, सीखने के लिए देखते रहिए PMI TV। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। आमीन। Thanks for watching. Please like this video and comment below. For watching our more videos and latest programs, do not miss to subscribe our YouTube channel. For more notifications, click on the bell icon. You can also follow us on PMI TV Official on Facebook.